اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. علاقائی خبرنامے کے ساتھ میں حکمت دورانی. ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں. دعا ہے رب کریم آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پوری دنیا کو کرونا سمیت ہر قسم کی آفات سے محفوظ رکھے. آمین. آغاز میں آپ کو بتائیں گے دریائے جہلم جھگیاں کے مقام پر دو نوجوان ڈوب گئے. ایک کو بچا لیا گیا جبکہ دوسرے کی تلاش کے لیے آپریشن جاری ہے. شرط لگا کر دریا میں چھلانگ لگانا جہلم کے نوجوان کی زندگی لے گیا. دریائے جہلم جھگیاں کے مقام پر دو نوجوان ڈوب گئے. ایک نوجوان کو مقامی افراد نے زندہ بچا لیا. ریسکیو کی غوطہ خور ٹیم ڈوبنے والے دوسرے نوجوان کو تلاش کر رہی ہے. دونوں دوستوں کی دریا میں چھلانگ لگاتے ویڈیو منظر عام پر آ گئی. ضلع انتظامیہ نے دریا پر نہانے کی پابندی عائد کر رکھی ہے. دریائے جہلم میں ایک مہینے کے دوران سات افراد ڈوب کر جاں بحق ہو چکے ہیں.